अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। ये जो व्लॉग है ये मैं सिर्फ एक बंदे के लिए कर रहा हूँ और उसका नाम है प्यूटिन। रशियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर प्यूटिन। क्यों मैं शुक्रिया अदा कर रहा हूँ? क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने स्टेटमेंट दी है और जो स्टेटमेंट दी है, मेरा ख्याल है कि तमाम मुसलमानों को उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। और ख़ास तौर पे इसलिए करना चाहिए कि एक तो उन्होंने क्रिसमस के तकरीबन दिनों में उन्होंने क्रिश्चियंस की बजाय मुसलमानों को याद रखा। क्रिश्चियंस तो वो हैं ही, लेकिन उन्हें ये भी मालूम हुआ कि ये तमाम जो नबी हैं ये भाई हैं एक दूसरे के, और हम दुश्मन नहीं हैं एक दूसरे के जो उनकी उम्मतें हैं। तो इसलिए उन्होंने एक बहुत ही इंटरफेथ जो हार्मनी के लिए एक बहुत ही जबरदस्त स्टेप हो सकता था वो उन्होंने उठाया। और उसमें उन्होंने ये कहा कि जो लोग भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के मुतालिक गुस्ताखाना कोई रवैया इख्तियार करते हैं, तौहीन आमेज बातें करते हैं, वो फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है। और यहाँ पे आपको एक बंदा तो और भी याद आ रहा होगा, और वो आपका प्राइम मिनिस्टर है, जो अक्सर ये बात करते हैं कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है कि आप लोगों की दिल आज़ारी करें, आप लोगों के बारे में और उनकी खास तौर पे उन शख्सियात के बारे में बात करें जो कि उनके लिए बहुत उनके जानो दिल से भी अजीज है। तो इस लिहाज से ये विंडिकेशन है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के भी मौकफ की। और ये उन्होंने अपने ट्वीट में भी उसका इजहार कर दिया है कि ये उन्होंने जो एक सिलसिला शुरू किया था, ये उसका एक आप समझ लें कि प्रोडक्ट है। तो यहाँ से आप अंदाजा लगाएं कि कितना इम्पैक्ट होता है जब कोई आपका अच्छा हेड ऑफ स्टेट या हेड ऑफ गवर्नमेंट आ जाता है, और जब वो बात करता है इंटरनेशनल लेवल पे और इफेक्टिवली बात करता है और फोर्सफुली बात करता है, तो और आर्गुमेंट्स देता है और प्रोफाउंड आर्गुमेंट्स देता है, तो फिर लोग सुनते हैं। और फिर नन अदर देन द रशियन प्रेसिडेंट, क्योंकि रशियन प्रेसिडेंट का ये बात कहना कोई छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। ये फॉर्मर सुपर पावर है, ये बहुत बड़ा मुल्क है, इनका आज भी एक इम्पैक्ट है। और इतना इम्पैक्ट है कि आपने देखा कि उन्होंने 4 घंटे की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें ये बात की उन्होंने, उसमें उन्होंने एक और बात भी की कि अमेरिका को एक मैसेज दिया, और फॉरेन अमेरिकन जो हैं उन्होंने घुटने टेके और उनकी बात के लिए उन्होंने टॉक्स करने का ऐलान कर दिया। तो रशियन प्रेसिडेंट की एक वैल्यू है पूरी दुनिया में। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, और मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और उनकी जो ये स्टेटमेंट है ये इट विल गो अ लॉन्ग वे इन ब्रिंगिंग आउट सम काइंड ऑफ कंसेंसस इंशाल्लाह ऑन द ग्लोबल लेवल। तो हम देखेंगे इसके क्या होता है, लेकिन जाहिर है कि ये बारिश का पहला कतरा है जिसको हम वेलकम करते हैं। अब सूरत हाल ये है कि टीआरटी में ये बात छपी, और उसमें उसको फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी कोट किया और बाकी लोगों ने भी इसको वेलकम किया। और क्यों ना करें, क्योंकि ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक अच्छा स्टेप है, तो हम सब करेंगे। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि पुतिन का साहब हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं, लेकिन पुतिन साहब को ये शायद नहीं पता कि जो मुसलमान हैं जिनके लिए वो उन्होंने ये बात कही है, अ, उनके जो मेजोरिटी ऑफ देयर कंट्रीज दे आर नॉट इवन कंसर्न्ड अबाउट इट। ओआईसी में 57 ममालिक हैं, 56 वो हैं जो कि यूएन के मेंबर हैं, और 57वां जो मुल्क है जो कि मुल्क नहीं बन सका वो है फलस्तीन। और जो मुल्क होता था और उसको तबाह कर दिया, और अभी भी किए जा रहे हैं, उसकी हिस्ट्री को भी तबाह कर रहे हैं, उसको सब कुछ कर रहे हैं। उन 56 ममालिक में या 57 कह लें, मेजोरिटी, बल्कि मैं कहूंगा कि तकरीबन सारे के सारे जो हैं उनका तो ये इशू ही नहीं है। उनको उनकी तो यादों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पता नहीं कहाँ पे कोई वक़्त भी खुदा न खास्ता है या नहीं है। उनका तो कंसर्न ही ये नहीं है। उनका तो कंसर्न ये है कि कितनी जल्दी और कैसे मगरब ज़दा बनना है, ये उनका कंसर्न है। और हम देख रहे हैं कि खास तौर पे जो बड़े बड़े ममालिक हैं मुसलमानों के, वहाँ पे तो इस तरह की कोई बात ही नहीं करता। और अभी आपने रिसेंटली देख लिया कि जो एक मुल्क जिसको हम अ, बहुत ही इज्जत की निगाहों से देखते हैं, वहाँ पे पिछले दिनों में क्या हुआ। तो वहाँ पे जो कुछ भी हुआ वो कम से कम उनसे आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो अब जाके तो
توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی آواز اٹھائیں گے اور وہاں پہ کوئی بات کریں گے. تو آپ نے دیکھ لیا کہ وہاں پہ کانسرٹس ہوئے، وہاں پہ عجیب عجیب قسم کے سلسلے چلے. وہاں پہ سلمان خان، شلپا سیٹھی وغیرہ جیسی عورتیں جو ہیں انہوں نے وہاں پہ جا کے ڈانس کیے، اور جس طریقے سے کیے اور جس طرح کے لباس پہنے. اور یہ وہ خاتون ہے اور اس کا وہ ہسبینڈ ہے کہ جو پورن فلموں میں جو ایک وہاں پہ ایک بہت بڑے لیول پہ پکڑا گیا ہے، اور وہ ایک کمرشل لیول پہ اس کو کاروبار اس کا کر رہے تھے. اس طرح کی عورتوں کو وہاں پہ بلا کے وہاں پہ اس طرح کے ڈانسز اور اس طرح کے کانسرٹس کرنا، اور پھر امید بھی یہ رکھنا کہ کل جب ان کے والد صاحب نہیں ہوں گے اس دنیا میں تو وہ پھر خادم الحرمین اور شریفین بنیں گے. پتہ نہیں کیسے بنیں گے، یا تو پھر ٹائٹل چینج کریں گے، خادم المغربین ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کو تو زیادہ اس وقت خوشنودی کسی اور کی چاہیے. تو اب حرمین شریفین کی کیا وقت ان کے نزدیک ہوگی، اور کیا وہ اس کی عزت کا پاس رکھ سکیں گے کہ نہیں رکھ سکیں گے، یہ اٹس اینی باڈیز گیس. تو یہ نہیں میں کچھ کہتا، لیکن جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو بدل رہے ہیں اور جس تیزی سے بدل رہے ہیں، یہ لگتا ہے کہ جیسے پیوٹن صاحب کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. پیوٹن صاحب کو یہ پتا ہوگا کہ وہ ایک بڑا ملک ہے، آئل پروڈیوسنگ ملک ہے، لیکن ان کو شاید یہ نہیں پتا کہ کتنی جلدی سے وہ اپنا سب کچھ بدل رہے ہیں. ان کا بس نہیں چل رہا کہ وہ کیسے اپنی شکلیں بدل لیں، اپنے کپڑے بدل لیں. اور اب ظاہر ہے کہ نیکسٹ اسٹیپ یہی ہوگا کہ اب وہ اپنے کپڑے بھی بدلیں گے. برقع جو تھا وہ بھی اب چلا جائے گا، لائسنسنگ ان کی ہو گئی ہے خواتین کی. اب پتہ نہیں برقعے سے بکینی تک وہ کیسے جائیں گے. جو جس طرح کہ وہ شہر بنا رہے ہیں $500 بلین سے بھی زیادہ لگا کے، تو وہاں پہ برقع تو نہیں پہنے جائیں گے، وہاں پہ تو بکینیز کا سلسلہ چلے گا نا. اور پھر جس طریقے سے وہاں پہ جو بہت ہی تھرڈ ریٹڈ موویز کو دیکھنے کی بھی جو پبلک میں اجازت دے دی گئی ہے اور اوپنلی اجازت دے دی گئی ہے، تو اس میں پیوٹن صاحب شاید آپ کو بھی شرم آ جائے، کیونکہ آپ تو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں. اور وہاں پہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس میں مسلمانوں کا تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی ایڈوکیٹ اب رہے گا نہیں. کیونکہ اگر سعودی عرب اس طرح چلتا ہے، اور جس میں کانسرٹس کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہاں پہ لوگ وہاں پہ امڑ آئے، اور 80,000 90,000 لاکھ لاکھ لوگ جو ہیں وہ بھیڑیوں کی طرح وہ ان خواتین کو اس لباس میں اس طرح کی تصاویر کے ساتھ وہ دیکھ رہے تھے کہ جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا اور ان کے درمیان کون آ گیا ہے. تو اب یہ جو ایک ویسٹرنائزیشن ہو رہی ہے وہاں پہ، ماڈرنائزیشن کو میں خلاف نہیں ہوں، ماڈرنائزیشن ہونی چاہیے، لیکن جس طریقے سے وہ ویسٹرنائز کر رہے ہیں اپنے آپ کو، اور جس طریقے سے ویسٹرنائز جو پاورز ہیں ان کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ بہت ہی عجیب سا ہے اور ان نیچرل ہے. تو ادھر سے یو اے ای کا آپ دیکھ لیں وہاں پہ کیا ہوا ہے. وہاں پہ اب آپ آؤٹ آف ویڈ لاک بچے بھی پیدا کر سکتے ہیں، آپ جو کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہاں پہ رہ سکتے ہیں، کوئی آپ کو مسئلہ نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ سعودی عرب میں بھی جو شہر بن رہے ہیں ان میں بھی اب وہ قوانین جو ہیں وہاں پہ وہ لاگو نہیں ہوں گے. وہاں پہ جا کے تو آپ سب کچھ مرضی سے آپ جو کچھ بھی کر سکیں گے کر لیں. تو اب یہ تو ہے مسلمانوں کی صورتحال. پیوٹن صاحب ہم آپ کا اس لیے شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ اب مسلمانوں میں وہ طاقت نہیں ہے، اب مسلمانوں میں وہ چیز نہیں باقی بچی کہ جو اپنا کیس لڑ سکیں، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیس لڑ سکیں. تو اس لیے میں نے خصوصی طور پر یہ ولاگ کیا کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں، میری کرسمس آپ کو کہہ سکوں، آپ کا اس لیے بھی شکریہ ادا کر سکوں کہ ایک گئی گزری مسلم امہ کا کیس آپ نے لڑنے کی کوشش کی ہے. ہمارے اندر تو جان نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ کل کو ہماری امہ میں بھی کوئی لوگ اس طرح کے پیدا ہوں جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ناموس ہے اس کی حفاظت کے لیے کچھ نہ کچھ بات کر سکیں. ایک ہمارے ہاں ایک حکمران آیا ہے جو یہ بات کرتا ہے، لیکن قوم اس کے بھی پیچھے پڑ گئی ہے. اب اس کو بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہاں سے آ گیا، کیونکہ خود قوم ہماری جو ہے وہ اس حد تک کرپشن میں یعنی اس کا بال بال جو ہے وہ اس کے اندر گم ہو گیا ہوا ہے کرپشن کے اندر، کہ اب ان کو ایسا حکمران نہیں چاہیے ہے جو کہ اچھی اچھی باتیں کر سکے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات کر سکے،
جو ان کو بتا سکے کہ اپنا کیریکٹر بلڈنگ کے لیے اپنا کچھ رول پلے کریں. تو اس لیے میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اور کس طریقے سے آپ کا شکریہ ادا کروں، کیونکہ مجھے لگ نہیں رہا کہ ہمارے ہاں ہماری مسلم امہ میں اس طرح کے کچھ لوگ باقی بچے ہیں جو یہ کام کر سکے. تو اس لیے میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا. شکریہ پیوٹن، شکریہ رشین فیڈریشن، اور شکریہ ان لوگوں کا جو کہ رشین فیڈریشن کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے لیے ایک مشعل راہ بن رہے ہیں. اور امید ہے کہ کچھ لوگ ایسے ضرور پیدا ہوں گے جو کہ کل اس طرح کے کام کر سکیں گے اور گج وج کے کر سکیں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ونس اگین. تھینک یو ویری مچ مسٹر پریزیڈنٹ پیوٹن. تھینک یو.